ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والاخره واعد لهم عذابا مهينا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. واعوذ بالله من الشيطان والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست دار چار یارم تابع اولاد علی مذہب حنفی ادارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ در علی صدیق اکس حسن کمال محمد است فاروق ذل جاہ جلال محمد است عثمان ضیاء شمع جمال محمد است حیدر بہار باغ وصال محمد است صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. لوچی بود تا چھتی جاگر مسلمان حضور کے غلاموں امیر مجاہدین کے پروانوں، میں نے آپ لوگوں سے نعرہ لگوانا ہے، پتہ چلے لاہور لاہور ہے. جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ کھڑے ہو جائیں، اور جو سستی مر ہیں وہ چوکنے ہو جائیں. اب ہم نے نعرہ لگانا ہے یہاں سے اسلام آباد تک آواز جائے کہ اب لبیک والے آ رہے ہیں، اور نعرہ اس طرح لگانا ہے، اس جذبے سے لگانا ہے، جو سوئے ہوئے ہیں وہ اٹھ پڑیں، جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ کھڑے ہو جائیں، اپنے گلوں کو سیدھا کر لیں. جس طرح بابا جی کو ایک مسلمان نے فون کیا انڈیا سے، اس نے کہا جب ہم اعلیٰ حضرت کے اس پر آپ کی مزار مبارک پر چادر لے کر جا رہے تھے تو ہم نے لبیک کے نعرے لگائے تو پولیس والے آ گئے، انہوں نے کہا کہ مسلحوں بند کرو یہ لبیک کے نعرے. ہم نے کہا کیا ہوا؟ انہوں نے کہا کہ ہمیں ہندو گھروں سے فون آیا ہے کہ اگر یہ پانچ منٹ اور مسلمانوں نے مسلموں نے یہ نعرہ لگایا نا لبیک کا تو ہمارے مندر بھی گر پڑیں گے. تو آپ نے اب اس طرح نعرہ لگانا ہے کہ اسلام آباد کے سارے بت گر جائیں اور محمد عربی کا دین تخت پر آ جائے. اب نعرہ ایسے لگانا ہے، دیکھو دیکھو کون آیا. جس کا گلا اور جس کی آواز اور جس کا جسم صرف رسول اللہ کے لیے ہے، اور جس کے ہاتھ دونوں ہاتھ بلند کریں، دونوں ہاتھ سٹوڈی والے بھی اور جو سب ہیں، جس کے ہاتھ صرف رسول اللہ کے لیے ہیں، حضور کے دین کے لیے ہیں، حضور کی ناموس کے لیے ہیں، حضور کے دین کے عالم کے بلندی کے لیے ہیں، وہ سارے اپنے ہاتھوں کو بلند کریں اور موبائلوں کی لائٹیں ساتھ آن کریں تاکہ بتائیں تمام بدماشوں کو اور گنڈوں کو کہ اب محمد عربی کا دین تک بلانا اینڈ تک جہاں تک ہے. جس کی موبائل بھی ہے وہ سارے موبائلوں کی لائٹیں آن کریں، سب. جس کے پاس چھوٹا موبائل ہے کیمرے والا ہے سب موبائلوں کی لائٹیں آن کریں، سب. دیکھو دیکھو
کا دین آیا اے اللہ دیکھو کون آیا ¡Gracias!
چاہتے ہیں کہ مرزائی جو ہمارے بہن بھائی ہیں وہ حکومت میں بیٹھے ہیں ان کو پیغام دیں کہ یہاں ہر بندہ اپنے نبی کی ختم نبوت پر قربان ہونے کے لیے تیار ہے بولو تیار ہے وہ ہاتھ بلند کریں اب ختم نبوت کا نعرہ لگانا ہے بابا جی فرماتے ہیں تیسری دفعہ اس طرح